اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایک منزل ہے کہ سورج بھی کھو دیتا ہے, ایک منزل ہے کہ سورج بھی کھو دیتا ہے, ایک رستہ ہے کہ جگنو بھی دکھا دیتا ہے. جنہیں طوفان سے الجھنے کی عادت ہو, جنہیں طوفان سے الجھنے کی عادت ہو, ایسی کشتی کو سمندر بھی دعا دیتا ہے. صد محترم واجب الاحتام استاذہ کرام اور میرے ہم مکتب ساتھیوں, السلام علیکم. آج مجھے جس موضوع پہ لب کشائی کرنے کا موقع ملا ہے اس کا عنوان ہے پاکستان کو اسلام کا قلعہ بنایا جائے. صد محترم, کبھی ہم نے سوچا کہ ملک پاکستان ہمارے والدین اور بزرگوں نے کتنی قربانیاں دے کر حاصل کیا؟ اس ملک کی خاطر کتنی ماں کی گود اجڑی, کتنی عورتوں کی مانگ اجڑی, ان کی عزت باپال ہوئی. باپ نے اپنی آنکھوں کے سامنے اپنے بیٹے کو خون میں لتپت دیکھا. آنکھیں کیوں؟ اس لیے کہ آنے والی نسلیں آزاد ہوں, خود مختار ہوں, اسلام کی راہ میں اوا دوا ہوں, قرآن و سنت ان کا قانون ہو. اس خواب کو حقیقت کا رنگ دینے کے لیے ضروری ہے کہ ملک پاکستان کے لیے بڑی سے بڑی قربانی بھی دینی پڑے تو ہم ہرگز گریز نہ کریں گے. وہ پاکستان جو اسلام کا قلعہ کہلائے گا, وہ پاکستان جو اسلام کا گہوارہ کہلائے گا, وہ پاکستان جو ہر امن پسند کی آرزو کہلائے گا. صد محترم, یہ حقیقت ہے کہ بچے, بوڑھے, نوجوان اور سب سے بڑھ کر تحریک پاکستان میں طلبا نے حصہ لیا. ہر ایک کی زبان پر ایک ہی نایا تھا, پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ. لے کے رہیں گے پاکستان, بن کے رہے گا پاکستان. آزادی ہمارا حق ہے, تو کیسے نہ دے گا آزادی؟ تیرا باپ بھی دے گا آزادی. میرے ساتھیوں, ذرا سوچو, اسلام کا قلعہ کتنی قربانیوں کے عوض بنا. یہ ہمارا فرض ہے کہ ہم اس کی حفاظت کی خاطر اپنا تن, من اور دھن کی بازی لگا دے. لیکن کبھی اسلام کے اس گہوارے پہ حلف نہ آنے دے, کیونکہ اس کی بنیادوں میں ہمارے بھائیوں, ہماری بہنوں اور کم سن مجاہدوں کا خون ہے, جو آج بھی ہمیں پکار پکار کے کہہ رہے ہیں کہ ہم نے یہ قربانیاں اسلام کے تحفظ کی خاطر دی, آپ کی سلمیت کی خاطر دی, آپ کو ایک زندہ قوم بنا کر رکھنے کی خاطر دی. تو اب یہ فرض آپ پر قائد ہوتا ہے, عائد ہوتا ہے کہ آپ اپنے ملک پاکستان کی حفاظت دل و جان سے کریں. اس کی طرف کوئی انگلی اٹھا کے بھی نہ دیکھے, آنکھیں میں میں اپنے پاکستانی بھائیوں سے کہنا چاہتا ہوں کہ وہ خدا کی رحمت سے مایوس نہ ہو, آگے بڑھے, اللہ ان کے ساتھ ہے. تو بھی میں کیوں نہ کہوں, اندھیرے شہر کی گلیوں میں نور چمکے گا, میری فلک پہ بھی سورج ضرور چمکے گا. او خدا کرے کہ میری عرض پاک پہ اترے وہ فصل گل جسے اندیشہ زوال نہ ہو. والسلام.